हेलो गाइस। हेलो एवरीवन। आज हम बात करेंगे एक बहुत बड़े स्कैम की, जो कि आज के दिन 13 जून 2022 को लोगों के सामने आया। बहुत सारे लोग इस स्कैम का हिस्सा बने। तो इस स्कैम का प्लेटफॉर्म जो है उसका नाम है पर रैंक। काफ़ी आजकल मार्केट में इन था, बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट्स की हुई थी। इसमें इन्वेस्टमेंट्स के डिफरेंट तरीक़ाकार थे। इसमें लेट मी एक्सप्लेन यू अ लिटिल बिट अबाउट दिस प्लेटफॉर्म कि यहाँ पर आप को 5 किस्म के वीआईपीज़ की सहूलत मौजूद थी। हर वीआईपी की डिफरेंट कीमत थी, मुख्तलिफ कीमत थी। जो सबसे छोटा वीआईपी 1 था, उसकी कीमत तकरीबन $100। जो वीआईपी 2 था उसकी कीमत 300। इसी तरह वीआईपी 3 की 900, वीआईपी 4 2000, वीआईपी 5 5100। और आज इन्होंने वीआईपी 6 भी लॉन्च किया जिसकी कीमत लगभग $15,000 है। तो हुआ क्या, लेट मी एक्सप्लेन। जो कि ऑलरेडी इस स्कैम का हिस्सा बन चुके हैं, दे नो वेरी वेल कि उनके साथ आज क्या ड्रामा हुआ है। और जो भी इसमें इस स्कैम का हिस्सा बनने जा रहे हैं, प्लीज़ डू नॉट गेट इन्वॉल्व इन दिस बिग स्कैम। हाउ? कल तक तो सब ठीक चल रहा था। आज जब सुबह को हम उठे तो एक अनाउंसमेंट हुई। मैं आपको ज़रा ये अनाउंसमेंट दिखाता हूँ कि वो अनाउंसमेंट क्या थी। ये देखें, आपको मैं ज़रा अनाउंसमेंट थोड़ी सी एक्सप्लेन करता हूँ कि सबसे पहले तो ये कह रहे हैं कि हम 10 साल से मार्केट में हैं और आप तमाम लोगों का शुक्रिया कि जिन्होंने हमें सपोर्ट किया। तो सबसे पहले तो ये बहुत बड़ा झूठ है, ये सबसे बड़ा फ्रॉड है। हाउ? मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये मैं आर्काइव्स पे लेके जाता हूँ और यहाँ पर मैंने ऑलरेडी रिसर्च करके रखी हुई है आप लोगों के लिए कि parrank.com ये प्लेटफॉर्म, ये वेबसाइट कब ये लॉन्च हुई। सो एज़ यू कैन सी कि यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म की फ़र्स्ट जो स्नैपशॉट लिया गया है, स्नैपशॉट इज़ लाइक कि ये आर्काइव्स क्या करता है, ये वेबसाइट्स की मुख्तलिफ़ औकात में टाइम टू टाइम, आई गेस इन मंथ और इन 20 डेज़, ये उसके स्नैपशॉट इकट्ठे करता रहता है। सो दैट मीन्स कि ये अगर 8 मार्च को इसका स्नैपशॉट लिया गया है तो ये मैक्सिमम 1 महीना पुरानी होगी, इससे ज़्यादा ये नहीं हो सकती। दैट मीन्स कि ये वेबसाइट जाकर कहीं 25 फरवरी को बनी है और इसे लॉन्च किया गया। अब इस 25 फरवरी से लेकर ये आज जून 13 है और ये लास्ट स्नैपशॉट जो उनसे लिया गया है वो 4 जून को लिया गया। तो लगभग इसे 5 महीने अप्रॉक्सीमेटली हो चुके हैं। इस चीज़ को रिकन्फर्म मज़ीद किया जा सकता है ताकि आपको बिल्कुल कोई शक व शुबा ना रहे कि दे आर लायर्स। ये कोई 10 साल से इस मार्केट में नहीं है। ये देख लें अगेन, ये पर रैंक है, ऑलरेडी मैंने इसकी रिसर्च करके रखी हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये 18 फरवरी 2022 को बनाई गई, ठीक है। और ये देख लें, इसका ये डाटा है, आप इसे यहाँ से रिकन्फर्म कर सकते हैं। और इसका जो सोर्स है अगेन ये आर्काइव से ही लिया गया है। बट कट द क्रैप, आपके समझने वाली बात यह है, इफ़ यू आर नॉट अ टेक्निकल पर्सन और अ वेब डेवलपर और प्रोग्रामर, और तो आपको समझने की वाली बात यह है कि ये प्लेटफॉर्म 2 फरवरी यानी कि दूसरे महीने 2022 को ये लॉन्च हुआ है, ये इससे पुराना नहीं है। अब चूंकि इनकी जो स्कीम है बेसिकली कि अगर आप इनका कोई भी वीआईपी लेते हैं तो उस वीआईपी से जो आप पैसे इन्हें डिपॉज़िट कराते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने 300 वाला वीआईपी 2 ले लिया, उसको आप 6 महीने के बाद रिफ़ंड कर सकते हैं। लेकिन आप डेली के उसके ऊपर कुछ टास्क्स होते हैं क्लिक करने के एड्स को, अ, तो आप उसके ऊपर रिटर्न डेली विड्रॉ कर सकते हैं। सिवाय और विड्रॉ आप वीक डेज़ में कर सकते हैं, नॉट वर्किंग डेज़ में कर सकते हैं, नॉट इन ऑन वीकेंड्स।
یعنی سیٹرڈے سنڈے کو آپ ودرا نہیں کر سکتے. وہ بھی میں آپ کو سارا ڈیمو دکھاؤں گا. اب ہوا کیا یہاں پر کہ لوگوں نے آلریڈی جو ارلی یوزرز تھے، فار ایگزامپل جنہوں نے فیب میں ہی اس پلیٹ فارم کو جوائن کیا اور وی آئی پیز لیے، اب اکارڈنگ ٹو دیئر پلان انہیں یہ جو لوگوں نے انویسٹمنٹس کی ہوئی تھی یہ 6 مہینے بعد انہوں نے واپس دینی تھی. اب وہ چھٹا مہینہ بنتا ہے آپ کا جا کے جولائی میں. اٹ مینس کہ فار ایگزامپل کہ 1,000 لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے اور ٹوٹل انویسٹمنٹ کی اماؤنٹ لیٹس سے $1,00,000 ہے. اب جولائی کے مہینے میں انہیں $1,00,000 ریفنڈ کرنا تھا. ایک پوری مطلب لم سم اماؤنٹ انہوں نے ریفنڈ کرنی تھی. اب چونکہ یہ کرنا نہیں چاہتے بیکاز دے آر لائک اسکیم پیپل، اب انہوں نے کیا کیا، انہوں نے یہ اناؤنسمنٹ لانچ کر دی آج. انہوں نے تمام ایگزسٹنگ یوزرز جو آلریڈی اس پلیٹ فارم کو جوائن کر چکے ہیں اور اپنے پیسے اس پہ لگا چکے ہیں ان کے اکاؤنٹس کو فریز کر دیا ہے. یہ میں آپ کو اناؤنسمنٹ تھوڑی سی اسکرول کرتا ہوں، آپ انگلش خود پڑھ لیجئے گا، میں آپ کو تھوڑا سا اردو میں ایکسپلین کر دیتا ہوں. اب انہوں نے ان تمام لوگوں کے اکاؤنٹس کو فریز کیا اور انہیں کہا وٹ ایور یور کرنٹ وی آئی پی از یو ہیو ٹو اپڈیٹ. آپ اپڈیٹ کریں اور ٹائم دے دیا انہوں نے 16 جون تک. یہاں پر انہوں نے یہ مینشن کیا ہوا ہے کہ اگر آپ یہ members who do not upgrade to a higher VIP before June 16 will be terminated corporation and the work deposit will be refunded 180 days after joining the VIP. So آپ کو 16 جون تک اگر آپ ان کا وی آئی پی اپ گریڈ نہیں کرتے، اگر آپ کے پاس 300 والا وی آئی پی ہے، اگر آپ اس کو اپ گریڈ نہیں کرتے جس کے لیے مزید آپ کو $600 چاہیے اپ گریڈ کرنے کے لیے، تو آپ کا اکاؤنٹ یہ ٹرمینیٹ کر دیں گے. ٹرمینیٹ کرنے سے ہوگا کیا؟ ٹرمینیٹ کرنے سے نہ تو آپ وڈرا کر سکیں گے، نہ آپ ڈیلی کے ٹاسکس کمپلیٹ کر سکیں گے. ڈیلی کے ٹاسکس مینس آپ ڈیلی ٹاسک کرتے تھے تو آپ کو ڈیلی ریٹرن آتا تھا، مطلب $300 والے کو $15 ریٹرن آتا تھا. اب وہ آپ نہیں کر سکتے until you don't upgrade your VIP، جب تک آپ وی آئی پی کو اپ گریڈ نہیں کرتے. یہ انہوں نے ایسا کیا کیوں؟ بیکاز یہ جو لوگوں کی انیشیل انویسٹمنٹ تھی، جو کہ فار ایگزامپل میں نے ایک مثال کے طور پر آپ کو کہا ہے کہ $1,00,000 ہے، انہوں نے اس جولائی میں واپس کرنا ہے. اب انہوں نے اس 1,000 یوزر سبسکرائبرز کو مجبور کر دیا ہے کہ آپ اپ گریڈ کریں. اس سے ہوگا کیا؟ ایک تو آپ کی انویسٹمنٹ ڈبل ہو جائے گی، یعنی کہ اگر آپ نے $300 لگایا آپ کو مزید اب $600 لگانا ہے. اینڈ پلس آپ کا یہ والا وی آئی پی اس کی ڈیٹ اس جون سے سٹارٹ ہوگی، 13 to 14 جون سے سٹارٹ ہو کے پھر آگے 6 مہینے تک چلے گی. اور وہ جو پچھلا ریفنڈ تھا وہ بھی آپ کو نہیں ملے گا، وہ اس میں ایڈجسٹ ہو جائے گا. آپ کا ٹائم بھی ڈبل ہو گیا اور آپ کی انویسٹمنٹ بھی ڈبل ہو گئی. اینڈ ہاؤ وی کین بلیو کہ اس کے بعد یہ پھر بھی ہمیں ریفنڈ کریں گے کہ نہیں؟ کیونکہ اگر یہ پہلے یوزرز کو ارلی یوزرز کو ریفنڈ نہیں کیا انہوں نے تو یہ نیکسٹ یوزرز کو کیسے ریفنڈ کر سکتے ہیں؟ دس از کمپلیٹلی آؤٹ آف سینس، دس از کمپلیٹلی انفیئر. یہ لوگوں کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے اور اسکیم ہوا ہے. بہت سارے لوگوں نے بہت سارا پیسہ اس میں گنوایا ہے. اور میں بھی آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، ڈو ناٹ اپ گریڈ، ڈو ناٹ اپ گریڈ، دس از بگ اسکیم. ہم نے بھی اس میں پیسے ڈبوئے ہیں، ہمارے دوستوں نے، سب لوگوں نے. دس از ون آف ایگزامپل، یہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. دس از ون آف مائی اکاؤنٹ. پتہ نہیں کتنے کتنے اکاؤنٹ لوگ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. لوگوں نے اپنے دوستوں کو ریفر کیا، انہوں نے اسے جوائن کیا اینڈ they have lost every single penny of their investment. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی
اور یہ انفارمیشن نے آپ کو ہیلپ کیا ہے تو پلیز یہ شیئر کریں اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو جنہوں نے اس میں انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے، کہ وہ اپ گریڈ نہ کریں اور انہیں بچائیں مزید اس دلدل میں پھنسنے سے۔ اور جو نئے لوگ اس میں آنا چاہتے ہیں ان تک یہ پیغام پہنچائیں کہ پلیز ڈو ناٹ ڈو ناٹ جمپ ان۔ اگر آپ اس میں آئیں گے یو گونا ریگریٹ، آپ لوگوں کو ریگریٹ فیل ہوگا۔ سو میری آپ تمام لوگوں سے یہی گزارش ہے، خود بھی بچیں اور اپنے دوستوں کو بھی بچائیں۔ تھینک یو، سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، لائک کرنا مت بھولیے گا، اینڈ پلیز ایکسپوز دس اسکیم، پلیز ایکسپوز۔ تھینک یو۔